اور اللہ تعالیٰ جب انسان دعا کرتا ہے تو تین میں سے کوئی ایک شکل میں اس دعا کو قبول کر لیتا ہے، الآداب المفرد کی روایت ہے۔ کوئی مسلمان جب کوئی ایسی دعا کرتا ہے جس میں گناہ اور قطع رحمی نہ ہو نہیں ہوتی تو اللہ تعالیٰ تین میں سے کوئی ایک چیز ضرور اس کو عطا کرتا ہے۔ پہلا، اس کی دعا کو جلد قبول کرتا ہے جیسا مانگا ویسا۔ دوسرا، اس کو ذخیرہ آخرت، توشہ آخرت بنا کے رکھ دیتا ہے کہ آخرت میں اجر دوں گا۔ اور تیسرا، اس دعا کے بدلے دنیا کی کوئی مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ تین میں سے ایک بینیفٹ ہے ہی، یا تو قبول کر لیں گے ہو بہو، یا تو کوئی مصیبت کو ٹال دیں گا دنیا میں، یا آخرت میں توشہ دیں گا۔ اور آخرت میں کیسا دیں گا؟ ایک روایت میں آتا ہے جب آخرت میں لوگ جائیں گے اور کہیں گے اللہ نام عمل میں کچھ ایسے عمل ہے جو ہم نے کیے نہیں، تو بتایا جائیں گا یہ وہ دعائیں تھیں جو قبول نہیں ہوئی، اس کا نتیجے میں یہ عمل ہے۔ تو بندہ کہیں گا کاش اللہ میری ایک بھی دعا قبول نہیں کیا ہوتا، اتنا بدلہ ملیں گا۔